کر بھی نہیں کر سکتا. صحیح مسلم کے الفاظ. یعنی جادوگر چاہے وہ کتنا بھی ماہر کیوں نہ ہو، بظاہر اچھا جادو کیوں نہ ہو یا وہ گندا اور کالا جادو کیوں نہ ہو، پر ان دو صورتوں کے مقابلے میں اس کی جادوگری نہیں چلتی. آپ اسی طرح ایک اور حدیث بھی آپ کو میں نے سنایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اسم اعظم ہے، اور وہ اسم اعظم جن کے وسیلے سے دعا مانگی جائے تو دعا رد نہیں ہوتی ہے، وہ تین سورتوں میں استعمال ہوئی ہے. اس میں سے ایک سورت سورہ آل عمران بھی ہے جہاں پر وہ اسم اعظم اللہ نے استعمال کیا ہے. تو اس قسم کے بہت سارے فضائل ہم نے سورہ بقرہ کے وقت ہی سنے ہیں، اس لیے ان کو میں یہاں پر ریپیٹ نہیں کر رہا ہوں. جو لوگ سورہ آل عمران کے فضائل سننا چاہتے ہیں، الحمدللہ یوٹیوب پر سورہ بقرہ کے فضائل موجود ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہماری ویب سائٹ پر بھی آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح آئیے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ سورہ آل عمران کا جو نزول ہوا کیوں ہوا، اور سورہ آل عمران کی بہت ساری آیتوں کو ہم کس طرح سمجھیں، کس زمن میں سمجھیں، کس پس منظر میں سمجھیں. چونکہ یہ سورت مدنی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے بعد یہ سورت نازل ہوئی ہے، اس لیے اس کی تمام کی تمام آیتیں ہجرت کے بعد مدینہ میں ہی نازل ہوئی ہے. جبکہ سورہ بقرہ میں ایسا معاملہ نہیں ہے، کچھ آیتیں مکی بھی ہے اس میں شامل ہیں، پر سورہ آل عمران میں پوری کی پوری آیتیں مدنی ہی ہیں، ہجرت کے بعد ہی نازل ہوئی ہیں. اس کا جو ابتدائی حصہ ہے آیت نمبر 83 تک، یہ 83 آیتیں ایک خاص زمن میں نازل ہوئی ہیں. وہ ہے کہ سن 9 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک وفد آیا نجران سے، عیسائیوں کا وفد تھا، کرسچنوں کا وفد تھا. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر دین اسلام کے تعلق سے، عیسائیت کے تعلق سے اس نے کچھ بحث و مباحثہ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بحث و مباحثہ کیا، مناظرہ کیا، یہاں تک کہ بات مباحلے تک آ گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مباحلہ بھی ان کے ساتھ کیا، یا مباحلے کی دعوت بھی انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. یہ سن 9 ہجری میں ہوا. تو آیت نمبر 83 تک اسی زبان میں ساری آیتیں ہیں جو عیسائیوں کو سمجھانے کے لیے ہیں. آئیے، جب بات یہاں نکلی ہے کہ عیسائیوں کا وفد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے اور دین کے تعلق سے جو مباحثہ کرتا ہے، جو بحث کرتا ہے، اس کو مناظرہ بھی کہتے ہیں. مناظرہ کہتے ہیں جہاں پر دو لوگ مختلف ہی کسی مسئلے میں آپس میں بحث کریں اور لوگ اس کو دیکھیں. جس انداز سے وہ مناظرہ، جس کو انگریزی میں ڈیبیٹ کہتے ہیں، اس انداز سے وہ ہوتا ہے، وہ اس میں اس طرح ہے کہ پہلا فریق اپنے عقائد رکھتا ہے، دوسرا فریق وہ بھی اپنے عقائد رکھتا ہے، عقائد بنیادی عقائد عقیدے، اور پھر پہلے فریق کے عقائد کی غلطیاں بتلاتا ہے. یاد رکھیں اس بات کو، جو مناظرہ مباحثہ جو ہوتا ہے وہ اصل عقائد پر ہوتا ہے، کیونکہ دین کی بنیاد عقائد ہے نہ کہ مسائل. اب دونوں ایک دوسرے پر جو بھی طنز کریں، تنقید کریں، کرٹیسائز کریں، پھر دونوں ایک دوسرے اپنے اپنے عقائد کے لیے دلائل دیں گے. جیسا کہ یہودی، اب جیسا کہ عیسائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو انہوں نے بہت سارے دلائل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پوری سورہ آل عمران کی بہت ساری آیتیں ان لوگوں کے آگے رکھی دلیل کے طور پر. جب یہ معاملہ
नहीं होता है, यानी बात जिद की आ जाती है। हालांकि जब दो फरीक मुख्तलिफ ही हो, दोनों में इख्तलाफ हो, तो जाहिर सी बात है एक सही होगा एक गलत होगा। दोनों सही है दोनों मुख्तलिफ है ये तो नहीं हो सकता है। दोनों सही हो और दोनों मुख्तलिफ हो ऐसा हो नहीं सकता है। जैसे कि अभी फिलहाल रात चल रही है, अभी रात रात ही है इसलिए कोई इख्तलाफ नहीं है। अगर कोई इस रात को कोई दिन कहे तो जाहिर सी बात है इख्तलाफ हो गया। अब दोनों सही नहीं हो सकते कभी, क्योंकि एक रात को रात मान रहा है, एक रात को दिन मान रहा है, बात छोटी नहीं है। अकायद का मामला भी ऐसा ही होता है। तो दोनों मुख्तलिफ ही है इसका मतलब दोनों में इख्तलाफ है। अब एक उसमें से कोई जिद पे आ जाता है, हालांकि बातिल पर होने के बावजूद, हक पर न होने के बावजूद वो कहता है कि मैं हक पर हूं, ऐसे वक्त एक दर्जा आता है मुबाहिले का। मुबाहिला क्या है? मुबाहिले में दोनों फरीक आपस में एक दूसरे को मुबाहिले की दावत देते हैं इस तरह कि जो मुनाजिर होता है बहस करने वाला वो कहता है कि मैं और मेरे ख़ानदान के, मेरी आल औलाद, मेरे अहल वयाल, मेरे अहले बैत जो भी होंगे, मैं उनको लेकर आता हूँ मैदान में, तुम भी अपने अहल वयाल को और अपने साथ वालों को लेकर आना, अजीज और अकारिब को लेकर आना। फिर दोनों मिलकर अल्लाह से दुआ करेंगे कि अल्लाह जो बातिल पर है तू उस पर लानत बरसा, जो